अस्सलामु अलैकुम। जो लोग व्हाट्स ऐप, यूट्यूब, फेसबुक और इंस्टाग्राम वगैरह पर हमारे मैसेज और ऑडियो शेयर कर रहे हैं, हम उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। इस सिलसिले में यूट्यूब चैनल वाले बहुत अच्छा किरदार अदा कर रहे हैं। इस वक्त तहफ़्फ़ुज़े नामूसे रिसालत टीम की तरफ से मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब के बारे में ताज़ा खबर और अपडेट ये है कि आपकी सुनवाई की तारीख बहुत करीब है, इसलिए आप दुआ करें कि उनके हक में फैसला आ जाए और हमें कुछ न कुछ खुशखबरी सुनने को मिल जाए। एहतियात की वजह से हम अभी इससे ज्यादा और कुछ नहीं बता सकते, लिहाजा आप अगली खबर का इंतजार करें और हमारे मैसेज को खूब शेयर करें। अगर आप हमारे ग्रुप में शामिल नहीं हैं तो अभी शामिल हो जाएं। इसके लिए आप गूगल सर्च में सिर्फ इतना लिखें 80 55 220 373, नंबर के बीच में कोई जगह या स्पेस न दें और क्लिक यानी ओके कर दें। अब देखिए रिजल्ट में सबसे ऊपर तहफ़्फ़ुज़े नामूसे रिसालत वेबसाइट का नाम नजर आएगा। आप उस पर क्लिक करके अंदर जाएं और हमारे ग्रुप में शामिल हो जाएं। आइए अब रमजानुल मुबारक के ताल्लुक से 36 मिनट की एक शानदार तकरीर सुनिए। मोहतरम हजरात, मुख्तसर हम्दो सलात के बाद आपके सामने कुरान मजीद फुरकान हमीद की एक बहुत ही मशहूर आयत जो रोजों की फर्जियत के बारे में है, तिलावत करने का शरफ हासिल किया। कबल इसके कि जो कुछ तिलावत किया गया उसके तहत कुछ अर्ज किया जाए। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ कि वो अपने प्यारे हबीब लबीब नबी करीम रऊफ रहीम अलैहि अफ़ज़लुस सलात व तस्लीम के सबके तुफ़े मुझे हक कहने की तौफीक अता फरमाए। हम तमाम मुसलमानों को अल्लाह तबारक व तआला हक सुनकर हक को कबूल करने की और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आप तमाम हजरात के इल्म है कि रमजान मुकद्दस का महीना शुरू हो गया। अल्लाह तबारक व तआला का हम सब करोड़ा शुक्र बजा लाते कि उसने फिर हमारी जिंदगी में रमजानुल मुबारका के समरात व बरकत हासिल करने का उसने एक मौका हमें और अता फरमाया। वरना आप देखें, हम अपने अईज़ा अक़रबा दोस्त अहबाब पर नजर डालें, बहुत सारे लोग गुज़िश्ता हमारे साथ थे और इस साल उनका विसाल और इंतकाल हो। तो बजा तौर पर ये अल्लाह की मेहरबानी कि उसने हमें एक मौका अपने गुनाहों की खलासी, जहन्नम से आजादी और अपने हबीब को राजी करने का एक मौका हमें उसने और अता फरमाया। दुआ फरमाएं कि अल्लाह तबारक व तआला ये मौके बार बार हमें अता फरमाता रहे। गुज़िश्ता जुमे हमने ये अर्ज किया था कि रमजान का महीना सब्र का और ये फरमा दिया गया कि रोजा आधा सब्र है। यानी जिस आदमी ने रोजा रखा, रोजे का वो आदी है कि हर साल रोजा रखता, तो गोया वो बंदा अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ आधा साबिर है। अब इससे अंदाजा लगाइए रोजे की अहमियत कि और जितने भी मामला सब्र के हैं या सब्र की जितनी शाखें हैं, आधा सब्र उसमें है। और सिर्फ एक रमजान में जो आदमी रोजा रखे, हमेशा रोजेदार हो, तो गोया वो अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ आधा साबिर लिख दिया गया। इतनी फजीलत रोजे की। यूं तो रोजे के फजाइल और मनासिब बेशुमार जो वक्तन फवक्तन आप सुनते रहते और हम हर साल उसकी तकरार भी करते कि जो अल्लाह तबारक व तआला ने रमजान में फजाइल और मनासिब रखी,
یہ تو آپ جانتے ہیں کہ پچھلی امتوں میں کسی نہ کسی طور پر روزے رکھے جاتے تھے. آج کے اس زمانے کی زبان و لغت میں اسے رمضان نہ کہا جاتا، لیکن ہر اعتبار سے ہر امت کے یہاں کچھ نہ کچھ روزے ضرور تھے. مثلا آدم علیہ الصلوۃ والسلام 13، 14، 15 یہ روزہ رکھتے، اور ہماری یہاں امت کے بے شمار مشائخ علماء اسے اپنا معمول بنائے ہوئے ہیں، اور وہ بھی ہر مہینے کی 13، 14، 15 کو نفل روزہ رکھتے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، روزے حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کے اللہ تبارک و تعالیٰ کو بے انتہا پسند. وہ روزے کیا تھے جو فرمایا گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو وہ روزے بہت پسند ہیں؟ حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کا معمول یہ تھا کہ وہ ایک دن روزہ رکھتے اور دوسرے دن افطار، یعنی ایک دن روزہ رکھتے اور دوسرے دن روزہ نہ رکھتے. مسلسل عمل پیغام حضرت داؤد علیہ السلام کا یہ تھا. تو فرمایا کہ داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کے روزے اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند. اور اسی طریقے سے جو نبی تشریعی نبوت لے کر آیا، یعنی وہ نبی کی جس کا کلمہ پڑھا جاتا ہو اور اس نے امت کو احکام دیے، ہر نبی نے کہیں نہ کہیں روزے اپنی امت پر اللہ کی جانب سے کچھ نہ کچھ ضرور فرض کیے. ہم اور آپ الحمدللہ جس امت میں ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کو پورے سال میں ایک مہینے کا روزہ عطا فرمایا. چاند دیکھ کر روزہ رکھو، چاند دیکھ کر عید کرو. اب روزے چاہے 29 ہوں یا 30 ہوں، یہ تو نظام قدرت، اس پر ہمارا آپ کا کوئی بس نہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا انعام. ظاہر ہے کہ جس امت کو اللہ نے روزوں کی سعادت بخشی، کچھ نہ کچھ فضائل اور مناقب ان کے بھی تھے. مگر سنیے، آج ہم جس حدیث پر تبصرہ کرتے، اس حدیث کو امام بہقی رحمت اللہ تعالی علیہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے بیان کیا. اگرچہ یہ اور بھی کتابوں میں ترغیب میں اور دوسری کتابوں میں موجود ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، رمضان کے معاملے میں اللہ تبارک و تعالی نے 5 ایسی باتیں میری امت کو عطا فرمائی کہ ان 5 باتوں میں سے ایک بات بھی، ایک معاملہ بھی اللہ نے پچھلی امتوں میں سے کسی کو بھی عطا نہیں فرمایا. اگرچہ اور بھی باتیں جس کا ہم تبصرہ کریں گے، لیکن رمضان کے معاملے میں 5 باتیں ایسی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ رحمت، یہ شفقت، یہ مہربانی سوائے امت محمدی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے کسی اور کو عطا نہیں فرمائی. سبحان اللہ. وہ 5 باتیں کیا ہیں؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ روزے دار کی منہ کی بدبو اللہ تبارک و تعالیٰ کو مشک اور زعفران سے زیادہ پسندیدہ ہے. ایک بات یہ فرمایا. دوسری بات یہ ہے کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری امت کو عطا فرمائی، جب روزے دار روزہ رکھتے ہیں تو سمندر کی، دریا کی جتنی مچھلیاں ہیں، یہ سب کے سب روزے دار کے لیے دعائے مغفرت کرتی، روزے دار کے لیے دعا کرتی رہتی ہے. تیسری فضیلت میری امت کو رب کریم نے یہ عطا فرمائی، جتنے بھی روزے دار ان کے لیے اہتمام انصرام میں روزانہ جنت کو سجایا جاتا ہے. روزانہ جنت سجائی جاتی ہے کہ یہ روزے دار جا کر وہاں بسیں گے. اب ظاہر ہے کہ جب جنت سجائی جاتی اور جن کے لیے سجائی جاتی اور جنت منتظر ہے روزے داروں، اور رب کریم جنت سے مخاطب ہو کر فرماتا ہو، جنت صبر کر، ان قریب میرے بندے یعنی جو روزے دار اپنے اوپر سے دنیاوی بوجھ اڑیل کر ان قریب تیرے اندر آنے والے ہیں. یہ جنت سے ارشاد ہوتا ہے.
فرما چوتھی فضیلت جو میری امت کو رب نے عطا فرمائی اور امم سابقہ میں سے کسی کو بھی میسر نہیں آئی، وہ یہ ہے کہ جب رمضان کا مہینہ شروع ہوتا تو سرکش شیاطین اس میں قید کر دیے جاتے ہیں۔ جو شیاطین لوگوں کو ورغلاتے ہیں، پریشان کرتے ہیں، گناہ پر برانگیختہ کرتے ہیں، گناہ پر اکساتے ہیں، یہ سارے سرکش شیاطین جو ہیں وہ رمضان میں قید کر دیے جاتے ہیں۔ اور سنو، جو آخری بات پانچویں اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری امت کو عطا فرمائی وہ یہ ہے کہ تمام روزے داروں کے اللہ تبارک و تعالیٰ آخری شب میں مغفرت فرما دیتا ہے، آخری رات میں مغفرت کر دیتا ہے۔ صحابہ کرام علیہم رضوان جو یہ بات سن رہے تھے انہیں یہ گمان ہوا کہ حضور فرماتے ہیں جو آخری رات میں تمام روزے داروں کی مغفرت ہو جاتی ہے تو شاید اس سے مراد شب قدر ہوگی۔ ہم پوچھ لیں وقت پا کر کہ اگر اس سے شب قدر ہے تو ایک تو یہ کہ اس کی تعین بھی ہو جائے کہ شب قدر 29ویں ہے، تو ہم نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا یہ جو رمضان کی آخری رات جس کو ہم کہلے شب عید، اس میں اللہ تعالیٰ جب تمام روزے داروں کی مغفرت فرما دیتا تو کیا یہ رات شب قدر ہے؟ لیجیے 5 باتیں تو یہ تھی اپنی جگہ جس کا ہم نے تذکرہ کیا، حضور نے ایک انعام اور ضمن فرما دیا، فرما نہیں بات یہ ہے کہ آدمی مزدور سے جب مزدوری لی جائے، جب وہ کام اپنا مکمل کر لے تو مکمل کرنے کے بعد اسے مزدوری دے دی جاتی ہے۔ کیا مطلب ہوا کہ جب ہم نے 29 یا 30 روزے رکھ لیے، چاند نظر آ گیا تو ہم مزدوروں نے اپنی مزدوری مکمل کر لی۔ اب مزدوری کب دی جائے گی؟ مزدوری کب دی جائے گی کہ جناب کام مکمل ہو گیا، لہذا یہ جو 29ویں یا 29ویں شب ہے وہ یا 30ویں شب ہے تو اس میں اللہ تبارک و تعالی تمام روزے دار چونکہ اپنا کام مکمل کر چکے اس لیے ان کی مغفرت فرما دیتا ہے۔ اور گویا تم نے جو شب قدر کا ذکر کیا، شب قدر کی برکتیں اس کے سوا ہیں، وہ برکتیں تو اپنی جگہ، وہ برکتیں الگ ہیں، شب قدر جس کا تم نے تذکرہ کیا وہ برکت الگ ہے، لیکن یہ 5 برکتیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری امت کو عطا فرمائیں اور اس سے پہلے کسی امت کو بھی اللہ نے عطا نہیں فرمائی، چونکہ اس کا تعلق رمضان سے ہے اس لیے ہم نے بطور خاص اس کو بیان کیا، ورنہ اس کے علاوہ اس امت پر جو اللہ کی مہربانیاں عزیزان گرامی وہ حساب سے باہر ہے، اس کا احصا، اس کا احاطہ، اس کا شمار ہی نہیں کیا جا سکتا کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت پر مہربانی فرمائی۔ ہم اور آپ ذرا ایک جائزہ لیں تو دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی پہلے مہربانی تو یہ ہمیں انسان بنایا، کیوں صاحب اگر ہمیں جانور بنا دیتا، کوئی اور چیز بنا دیتا، کیا اس کے دستے قدرت کو کوئی پکڑنے والا تھا؟ کوئی پکڑ نہیں سکتا اس کے دستے قدرت تو کیسی مہربانی کہ ہمیں آدمی اور انسان بنایا۔ اور دوسری مہربانی آپ ملاحظہ فرمائیے، جب ہمیں انسان اور آدمی بنایا تو دوسری مہربانی یہ کی وہ آدمی ہمیں بنانے کے بعد بھائی ہو سکتا ہے کہیں اور ہم پیدا ہو جاتے، خدا نہ خواستہ کہیں یہودی کے گھر میں پیدا ہو جاتے، عیسائی کے گھر میں پیدا ہو جاتے، سکھ کے گھر میں پیدا ہو جاتے، کسی ہندو کے گھر میں پیدا ہو جاتے، لیکن اللہ کی دوسری مہربانی یہ ہمیں مسلمانوں کے گھر پیدا کیا، دوسری مہربانی ہو گئی۔ اور تیسری مہربانی یہ کہ مسلمانوں کے گھر تو بے شمار لوگ پیدا ہوتے اور جانے حالات اور موسم کو دیکھ کر زیر و زبر ہو جاتے ہیں، کبھی کہیں چلے جاتے ہیں، کبھی کہیں چلے جاتے ہیں۔ اور آج کل تو آپ جانتے ہیں کہ دین میں استقامت کا مسئلہ ایسا کہ صبح اگر سنی ہے شام میں پوچھو تو پتہ لگا کہ کوئی اور آدمی ٹکر گیا، وہ کچھ اور کھاتا اس نے تسلیم کر لیا، کہیں اور چلا گیا۔ امیر ملت پیر جماعت علی شاہ صاحب محدث علی پوری رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ دیکھو گھر میں قالین نیا لے لو، گھر مکان اچھا بنا لو، سفیدی بھی کر لو، صوفے بھی نئے لے لو، اور جناب سارا گھر کا سامان نیا لو، ساری چیزیں نئی خرید لو، مگر مذہب پرانا ہی رکھو۔ ہاں، مذہب کو تبدیل مت کرنا، مذہب وہی پرانا رکھنا جو تمہارا مذہب ہے۔ تو آج کل دیکھیے ہم کس بے-غیرتی کا شکار ہیں۔ تو تیسری نعمت اللہ نے یہ کی کہ ہمیں پیارے مصطفیٰ کے غلاموں میں پیدا کر دیا۔
हुजूर का दामन हमारे हाथ में मिल गया। और ये कितनी बड़ी अजीजान गिरामी हमारी सादत, बहुत अजीब सी बात है। यानी ये कि मैं कुछ कहूं तो आप समझे मौलाना शायद हम पर मलामत कर रहे या मतून कर रहे। ये इतनी बड़ी नेमतें, इसकी हमने कदर की नहीं। मुझे बताइए, हुजूर की गुलामी, अल्लाह अल्लाह, अंबियाए किराम इस बात की हसरत करते रहे कि मौला वो तेरा हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसका तूने एक खास वादा, एक अहद हमसे लिया, वही अखदल्लाहु मीसाकन नबिय्यीना लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमती सुम्मा जाअकुम रसूल, तो जो वादा हमसे लिया मौला तो हमें उनकी उम्मत में पैदा कर दे, उनकी उम्मत में पैदा कर दे। बाद अकाबिर ने तस्करों में ये लिखा, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का गुजर सारी दुनिया में होता। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम एक मरतबे अपने तख्त शाही पर सारे लाओ लश्कर के साथ कहते हैं तैबा की सरजमीन से गुजरे और तैबा की सरजमीन में पड़ाव डाला। हजरत सुलेमान ने फरमाया, नबी आखिर ज़मा जब तशरीफ लाएंगे ये मदीना मुनव्वरा ये उनका मस्कन होगा और यहाँ वो कयाम करेंगे। सुलेमान अलैहिस्सलाम के बाद गुलाम मदीने मुनव्वरा जिसे आज कहते हैं, उस जमीन पर वो रह गए कि शायद हमारे जमाने में वो सूरज तुलू हो तो हम उससे इस्तेफादा करें। और बाद अकाबिर ने लिखा, यही लोग जो मदीने मुनव्वरा में बैठकर उस जमाने में हजरत सुलेमान की उम्मती मेरे आका का इंतजार कर रहे थे, उन्हीं की औलाद में से हजरत अबू अय्यूब अंसारी थे जिनके हुजूर मेहमान बने। हो सकता है रिवायत में मामलात में कोई ज़ोफ हो, वो हमारी इस वक्त बहस से खारिज है। गरज ये कि जिसकी उम्मती होना अंबिया ख्वाहिश करें कि अल्लाह तबारक व तआला उसकी उनकी उम्मत में हमें पैदा कर, और हमें देखिए आप कि अल्लाह तबारक व तआला ने वो नेमत हमें बगैर मांगे अता फरमा दी। कितना बड़ा एहसान अल्लाह तबारक व तआला। एक बात और, सही मुस्लिम शरीफ में हजरत हुज़ैफा इब्न यमान से हदीस, हजरत हुज़ैफा रज़ियल्लाहु अन्हु इरशाद फरमाते कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला ने, वो हदीस तो रमजान के हवाले से थी, ये उसके अलावा फरमाया अल्लाह तबारक व तआला ने मेरी उम्मत पर 3 ऐसे इनाम फरमाए, इनमें से एक इनाम भी पिछली किसी उम्मत को अता नहीं हुआ। वो रमजान के हवाले से, ये आम इनाम के हवाले से। वो 3 इनाम क्या हैं? हजरत हुज़ैफा से पूछिए कि आपने वो 3 इनाम जो हुजूर ने इरशाद फरमाया वो क्या है, और फरमाइए उसमें इनाम और उसकी नौइयत का आलम। फरमाया कि मेरी उम्मत के और गुलामों की जो सफ़े हैं, जैसे तुम सफ़े बांध करके नमाज पढ़ते या कहीं भी हम सब बांध कर पढ़ते, फरमा मेरे गुलामों की सफ़े जो है, मेरे गुलामों की सफ़ों को अल्लाह ताला ने मलाइका की सफ़ों सब करार दे दिया। यानी तुम जब सब बांधते तो ऐसा जैसे फरिश्ते सब बांध करके खड़े हुए हैं। यानी तुम्हारा मकाम इस माना कर फरिश्तों की तरह कि तुम्हारी सफ़ें जो है वो फरिश्तों की सफ़ों के मुतरादिफ है। एक इनाम तो ये हो गया। दूसरा इनाम, आइए आप उस जमाने में जितनी उम्मतें उम्में साबिक़ा हैं उनके इबादत खाने मुतय्यन, अपनी खास इबादत, जो हमारी यहाँ नमाज वो इस किस्म की कोई खास इबादत करते, वो अपने उन इबादत खानों के अलावा कहीं और सजदा नहीं करते, कहीं और इबादत वो नहीं करते। यानी वो खास इबादत जिसे हम नमाज कहते, इससे कोई हम काफिया हम रदीफ कोई उनकी इबादत जो भी उस उम्मत में रही हो वो अपने अपने इबादत खानों में महदूद होती। मगर फरमा सुनो मेरे गुलामों, मेरी उम्मत पर अल्लाह ने ये इनाम किया जो पिछली उम्मत में से किसी को नहीं मिला। वो ये कि मेरे रब ने तुम्हारे लिए सारी जमीन को मस्जिद बना दिया, सारी जमीन तुम्हारे लिए मस्जिद बन गई। क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हरगिज ये नहीं कि सारी जमीन मस्जिद बन गई, अब मस्जिद में आने की क्या जरूरत है, जहां मुसल्ला बिछाओ वो मस्जिद है और वही नमाज पढ़ने लग जाओ। नहीं, इस माना कर मस्जिद है कि आप अगर सफर कर रहे हैं, कहीं जनाब जा रहे हैं, नमाज का वक्त हो गया, अब इतने मिनट बाकी, सूरज तुलू हो जाएगा या सूरज गुरूब हो जाएगा, मस्जिद नहीं पाते, कोई जगह आप मखसूस नमाज की नहीं पाते, सुभान अल्लाह बावजू होकर और जनाब किबले की जानिब मुंह करें
اور دنیا کے کسی کونے میں چلے جائیں آپ کی نماز ہو جائے. اور کتنی سہولت کہ پوری دنیا کو مسجد بنا دی گئی. تو لیجئے صاحب، آپ کہیں گے آپ نے تو مسجد بنا دی پوری دنیا، لیکن اس کا تعین کیسے ہوا کہ قبلہ کہاں؟ استقبال قبلہ بھی تو ضروری ہے یا نہیں؟ کہ بغیر قبلے کی جانب منہ کیے تو آدمی کی نماز نہیں ہوتی. چلیے کچھ کتب میں نکل گئے، کچھ کمپاس نکل گئے کہ اس سے بھی آپ دیکھ کر کے قبلے کی تعین کر سکتے. یہ تو ایک ترقی یافتہ دور ہے کہ جس میں ہمیں یہ پتہ لگ جاتا کہ قبلہ کہاں ہے، کون سی سمت ہمیں نماز پڑھنی چاہیے. اس کا نشیب و فراز اور باریکیاں ایک الگ عنوان ہے. لیکن یہ کہ آپ کو کوئی بتانے والا بھی نہیں کہ نماز کی نیت آپ کرنے والے، نماز کا وقت جا رہا، کوئی مسافر نہیں، کوئی آدمی نہیں کہ پوچھے بھائی قبلہ کہاں ہے. تو لیجیے زمین تو قبلہ بنا دی گئی، تو میرے آقا نے پھر ہمیں نظام یہ دیا کہ میرے غلاموں ادھر ادھر دیکھو جغرافیہ. اب اگر تمہیں نظر نہ آئے کہ مجھے کس طرف رک کر کے نماز پڑھنا ہے تو دل میں تحری کر لو، ایک ارادہ جما لو دل میں کہ قبلہ ادھر ہے. سبحان اللہ، لو اب تم نے تحری کر لی، دل میں ایک خیال کو جما لیا کہ قبلہ ادھر ہونا چاہیے، تو لو تمہارے دل ہی کو ہم نے قبلہ بنا دیا. جدھر تمہارا دل فتوا دے ادھر ہی جا نماز بچھا کر کے نماز پڑھو. اور فقہاء نے تو خوب کہا، کہتے کہ ادھر ہم نے نماز پڑھی، ایک رکعت پڑھی اور دل یہ کہتا کہ ادھر قبلہ. اب اس کے بعد ایک رکعت کے بعد دل نے پھر اپنا کام دکھایا. انہوں نے کہا مولوی صاحب قبلہ تو ادھر ہونا چاہیے. اب دل کا خیال ادھر جمع گیا. لیجیے اب دوسری رکعت میں کھڑے ہو تو اپنے چہرے کو ادھر کر لیں. ایک رکعت یہاں ہو گئی. اب آپ کے دل نے یہ کہا کہ شاید اس طرف بھی مجھ سے سہو ہو گیا، قبلہ تو پیچھے کی جانب ہونا چاہیے تھا. اب تیسری رکعت آئی، تیسری میں اس نے منہ ادھر کر دیا. اب چوتھی رکعت جب آئی تو اس نے سوچا قبلہ ادھر ہونا چاہیے، اور یہی خیال دل میں جم گیا. اس نے ادھر منہ کر کے نماز پڑھ لی. چاروں کونوں پر ایک ایک پڑھتا رہا، دل فتوا دیتا رہا، یہ تبدیل کرتا رہا، نماز ہو گئی. فرماتے کوئی آدمی دیندار آیا، انہوں نے کہا صوفی صاحب آپ کو کیا ہو گیا؟ آپ نے تو ایک رکعت ادھر پڑھی، ایک ادھر ایک ادھر ایک ادھر، چاروں رکعتیں ضائع کر لی. قبلہ تو ایک طرف تھا، یہ تینوں ضائع ہو گئی. تمام علماء نے مسئلہ لکھا کہ تحری کرنے کے بعد نماز پڑھ لی گئی. بعد میں کسی شخص نے آن کر بتایا کہ قبلہ یہاں نہیں وہاں تھا، اب نماز بھی لوٹانے کی ضرورت نہیں. جو دل کے ارادے سے تحری سے آپ نے پڑھ لی وہ نماز ہو گئی. اب سنیے میں کہنا کیا چاہتا تھا. فرمایا کہ ساری زمین کو اللہ تبارک و تعالیٰ میرے لیے مسجد بنا دیا. یعنی نماز پڑھنے کے لیے معین تو مسجد ہے، اگر یہ میسر نہ آئے تو دنیا کے کسی جنگل کسی کونے میں بھی جا نماز بچھا کر نماز پڑھ لو. لیجیے صاحب نماز ہو گئی. دو باتیں یہ ہو گئی. آئیے تیسری بات، عقل سے فتوا لیجیے کہ جب آدمی ناپاک ہو جائے تو بغیر دھوئے تو آدمی پاک نہیں ہوتا. اور آپ کے دل کی تسلی بھی نہیں ہوگی کہ جناب جب تک کہ آدمی پاکی حاصل نہ کرے، وضو نہ کرے، غسل نہ کرے تو آدمی پاک نہیں ہوتا. فرما سنو میرے غلام، میری امت پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا تیسرا انعام یہ ہے کہ جب وہ ناپاک ہو جائیں یا بے وضو ہو جائیں اور پانی نہ پائیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ پاکی جو پانی میں رکھی، میری امت کے لیے وہ پاکی اللہ نے مٹی میں رکھ دی ہے. کیا مطلب کہ اب تم اگر ناپاک ہو، غسل اگر چاہتے ہو اور غسل کرنے کے لیے پانی نہیں تو غسل کا تیمم کرو. اگر تم بے وضو ہو اور بے وضو میں پانی نہیں تو اب کیا کرو کہ جناب وضو کا تیمم کر لو اور نماز پڑھ لو، نماز ہو جائے گی. مشکاہ شریف میں ایک جگہ ہے کہ دو صحابہ کہیں سفر کر رہے، دونوں کے پاس پانی نہیں تھا. دونوں نے کیا کیا؟ تیمم کیا، اور تیمم کرنے کے بعد نماز پڑھی. نماز پڑھنے کے بعد اپنی منزل مقصود پر آئے. آنے کے بعد کیا ہوا؟ ایک صحابہ نے نماز نہیں لوٹائی، دوسرے صحابہ نے وضو کیا اور نماز لوٹائی، ایک صحابہ نے پہلے ہی پر گزارا کیا. یہ دونوں حضور کی بارگاہ میں پیش ہو گئے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے تیمم کیا، نماز پڑھ لی، ان صحابہ نے تو نماز اپنی منزل پر آن کر وضو کر کے لوٹائی اور میں نے نماز نہیں لوٹائی. لیجیے حضور نے کیا فتویٰ دیا؟ جس نے نماز لوٹائی فرما تم نے ثواب دوہرا کمایا، اور جس نے نماز نہیں لوٹائی فرما تم نے میری سنت کو پا لیا. یعنی اب پانی ملنے کے بعد بھی نماز لوٹانے کی ضرورت نہیں. یہ تیسرا انعام ہے جو اللہ نے پانی میں پاکی کا معاملہ رکھا.
وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مٹی میں رکھ دیا. ارے کوئی ایک انعام جس کا تذکرہ کیا جائے تو فرمایا رمضان میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ 5 انعام میری امت پر کی. اب آئیے وقت بھی مختصر ہے, تھوڑا سا 5 کے بارے میں تذکرہ. یہ تو مطلق تھا جو انعام رب کریم نے اپنے حبیب کی امت پر فرمایا. اس میں پہلا انعام یہ کہ منہ کی بو اللہ کو مشک اور زعفران سے پسندیدہ ہے. آپ دن بھر کچھ کھاتے نہیں. کھانے میں کیا ہوتا کہ دن بھر آدمی چاہے کچھ نہ کچھ کھائے تو منہ میں بدبو پیدا نہیں ہوتی. اچھا, اب منہ میں بو کس لیے پیدا ہوتی ہے کہ جب کھانا کھانے کے روزے میں ممانعت ہے تو ایک قسم کی بو منہ میں پیدا ہو جاتی. مگر یہ بو جو انسان کے منہ میں پیدا ہوتی ہے کیا کسی اور وجہ سے پیدا ہوتی؟ نہیں, روزہ رکھنے کی وجہ سے. روزہ کس کے لیے رکھا؟ خالصتاً اس نے اللہ تعالیٰ کے لیے رکھا. تو جو روزہ وہ خالصتاً اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے رکھے ہوئے ہے اور منہ میں اگر بو پیدا ہو جائے تو وہ بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو اتنا محبوب ہے کہ اس کی بو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشک اور زعفران سے زیادہ پسندیدہ ہے. آپ جانتے ہیں کہ آدمی کی فطرت یہ ہے بلا تشبیہ آدمی کسی سے محبت کرے تو اس کی جو بو ہے وہ بھی آدمی کو بڑی پسند آتی ہے. لیکن سبحان اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں سے اتنی محبت کرتا ہے کہ منہ میں جو بو پیدا ہو جاتی ہے جناب روزہ نہ رکھنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک مشک اور زعفران سے زیادہ پسندیدہ ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اسی حدیث کے ٹکڑے کو سامنے رکھ کر شوافہ یہ فتویٰ دیتے ہیں. یہ شافعی حضرات کا مذہب ہے, احناف کے نزدیک یہ نہیں. شافعی یہ کہتے ہیں کہ جب یہ منہ کی بو اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند ہے تو روزے کے دوران مسواک نہ کی جائے, لیکن یہ ان کا معاملہ ہے. احناف کے نزدیک روزے میں ہر طور پر مسواک کرنا جو ہے وہ جائز ہے. لیکن یہ تو پتہ لگ گیا کہ بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں اتنا قرب حاصل کر لیتا اور اس قدر محبوب بن جاتا ہے کہ اس کی بو اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں مشک اور زعفران سے پسندیدہ ہے. دوسری بات کہ سمندر کی مچھلیاں اس کے لیے دعا کرتی, یعنی روزے دار کے لیے سمندر کی مچھلیاں جو ہیں وہ بھی اس سے محبت کرتی اس قدر کہ اس کے لیے دعا کرتی ہوتی ہیں. اللہ اکبر, یہ یوں سمجھ میں آئے گا کہ روزے دار کا مقام دیکھیے کہ جس نے خالصتاً اللہ کے لیے روزہ رکھا. حدیث شریف میں فرمایا رب کریم جب کسی سے محبت فرماتا یا اس کو اپنا خاص قرب عطا فرماتا یا اسے اپنا پسندیدہ بندہ بنا لیتا تو جبریل امین سے ارشاد فرماتا جبریل فلاں ابن فلاں بندے کو ہم نے اپنا محبوب بنا لیا اور تم بھی اس سے محبت کرو. جبریل بھی اس سے محبت کرتے. فرما جاتا ہے کہ آسمانوں پر اعلان کر دو فلاں بندے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا محبوب بنا لیا. جبریل امی آسمانوں پر اعلان کر دیتے ہیں اے آسمان کے فرشتوں فلاں ابن فلاں شخص کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا محبوب بندہ بنا لیا ہے. اب دیکھیے فرشتوں نے بنا لیا, جبریل امی نے بنا لیا, لیکن زمین پر لوگوں کو کیسے پتا لگے کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا پسندیدہ بندہ ہے؟ تو حدیث شریف میں علامت یہ بیان کی گئی کہ جس سے اللہ محبت کرتا ہے, جبریل امی محبت کرتے ہیں, آسمان کے فرشتے محبت کرتے ہیں, اس کا اثر زمین پر یہ پڑتا ہے کہ اہل دنیا اور زمین کی ساری مخلوق اس سے محبت کرتی ہے. ساری مخلوق پھر اس سے محبت کرنے لگ جاتی ہے. تو گویا روزے دار اللہ کا اتنا پسندیدہ بندہ بن گیا کہ اس کی بدبو اللہ کو پسند ہے اور سمندر کی مچھلیاں اس کے لیے دعا کرتی ہیں. اچھا, ان کے لیے روزانہ تیسری بات کہ جنت کو آراستہ کیا جاتا ہے. ارے بھائی جنت کو آراستہ کرنے میں کوئی بہت زیادہ دیر لگتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ تو یہ فرما دیتا کون ہو جا فیکون وہ ہو جا. تو یہ اتنے دنوں سے جنت, اب جانے کئی برس کے بعد ہم جنت میں جائیں, کتنے لاکھ اور کتنے کروڑ سال لگ جائیں گے, لیکن جنت سجائی جا رہی اور جنت سے کہا جاتا ہے کہ صبر کر ان قریب مسلمان اپنے سروں سے یہ سارا دنیاوی بوجھ انڈیل کر تیرے اندر آنے والے ہیں, کیوں سجائی جا رہی ہے. ایک قول یہ پسند آیا اس میں شرح حدیث کا, وہ یہ کہ مہمان جتنا مکرم اور معظم ہو
तो उसका एहतमाम भी उतने ही दिन पहले किया जाता। भाई शादी कितने घंटे में होती? देखिए हम निकाह पढ़ाते हैं साहब 5 मिनट में निकाह हो गया, लेकिन ये 5 मिनट में निकाह पढ़ाया जा रहा है। अब मुझे बताइए, साल भर पहले जनाब तैयारी हो रही, जनाब दूल्हे के जोड़े बन रहे, दुल्हन का जोड़ा बन रहा, कहीं ज्यादा दिन हो जाए तो औरतों का हाल तो आप जानते हैं बड़ा अजीब है। शायद अगर शादी में ज्यादा दिन हो जाए तो पिछले जोड़े रिजेक्ट कर दिए जाते कि आजकल इसका रिवाज नहीं, बल्कि आज के रिवाज के जोड़े बनने चाहिए। साल हर साल से इस्तेमाल होता, क्यों भाई शादी एक बहुत बड़ा फंक्शन है, तो जितना मामला अहम हो उतनी ही तैयारी पहले से की जाती है। जनाब रोजेदार का एजाज कि वो अभी तो कब्र में जाएगा, न जाने कई हजार बरस कब्र में रहेगा, 50,000 का साल हश्र का है, इससे निमटने के बाद अब कहीं जन्नत में जाएगा। मगर रोजेदारों तुम्हारा एजाज इतना है, तुम इतने मुकर्रम हो, प्यारे मुस्तफा के ऐसे होना और इतने चहीते हो कि हजारों लाखों बरस पहले तुम्हारे लिए जन्नत सजाई जा रही है। कितना बड़ा एजाज है अजीजान गिरामी एक रोजेदार का। और फरमाया सुनो, तीसरी फजीलत जो मेरे रब ने तुम्हें अता फरमाई वो ये है कि शयातीन बंद कर दिए जाते। उम्मन एक इंसाफ की नजर अगर आप डालें, वो काम उम्मन लोग जो रमजान के अलावा करते हैं, हमने देखा अपनी आंखों से कि रमजान में कम से कम वो तर्क कर देते हैं। पीने पिलाने वाले हजरात भी कम से कम रमजान में बाद आ जाते, गाली गलोच करने वाले हजरात भी इसका एहतमाम करते। भाई रमजान है, रमजान गुजारने जाइए। देखिए एहतमाम तो ये है कि जनाब शयातीन कैद कर दिए जाते हैं, जिससे बंदों पर शयातीन की गिरफ्त ये ढीली हो जाती है। लेकिन इससे इनकार नहीं कि कोई आजकल का नौजवान मुझसे ये पूछने का हक रखता, मौलाना अब भी तो सनीमा चल रहे हैं और ये सारी बुराइयां तो शैतान का असर हो रही, अब भी तो लोग बाजार में झूठ बोलते, अब भी तो लोग लूट रहे, अब भी तो लोग सियाकारी बदकारी में मुब्तला है, ये शैतान के असर से होता। तो शैतान तो बंद हो गया, मगर ये अभी तक क्यों लगे हुए हैं? हमने इस पे गौर किया, तो गौर करने के बाद हमारा दिमाग जहां गया वो हम आपके सामने पेश करते। होता ये है असल में इस तमाम गुफ्तगू पर निचो कि शैतान के हरबे में हम पूरे 1 साल रहते, शैतान के नरगे में पूरा 1 साल हम गुजारते हैं। अगर 1 महीने बंद हो जाए तो गोया हम इतने ट्रेन हो जाते हैं कि बगैर शैतान के भी 1 महीने गाड़ी चला लेते हैं। अब इसको आप कोई दुनियावी मिसाल से समझ लीजिए। आपने देखा कि गाड़ी करंट के बगैर नहीं चलती, गाड़ी पेट्रोल के बगैर नहीं चलती, जब तक उसकी जरूरियात ना हो नहीं चलती। तो आप देखिए एक मरतबे गाड़ी को 15 रोड पे खुदा ना खासा मत दौड़ाइए, कहीं मैदान में ले जाए और पूरी स्पीड से गाड़ी चलाई, चलाने के बाद उसका करंट भी बंद कर दे, पेट्रोल भी बंद कर दे, मुझे बताइए क्या फौरन गाड़ी बंद हो जाएगी? नहीं, कुछ ना कुछ 10, 20, 100, 50 कदम जरूर चलेगी। आपने देखा कि बच्चे साइकिल चलाते, बगैर पैडल के साइकिल नहीं चलती, 2, 4, 10, 20 उन्होंने पैडल मारे और जब साइकिल चलने लग गई तो थोड़ी देर अगर पैडल रोक लिया जाए तो आपने देखा कि थोड़ी दूर तक 2, 4, 10 कदम गाड़ी चल जाती है। यूं समझ लिया जाए, बात तो बहुत बुरी है कि शैतान 11 महीने हम पर ऐसा पैडल मारता, 11 महीने तक हमें ऐसा मसरूफ कर देता कि 1 महीने अगर वो बंद भी हो जाए तो उसके चेले ये 1 महीने तक की गाड़ी चला लेते हैं, बगैर पैडल के चल जाती है ये गाड़ी। अल्लाह तबारक व तआला शैतान के मकरू कैद से हमें महफूज रखे। फरमा 5वीं बात यह है कि रमजान की आखिरी शब सारे रोजेदारों की मग़फ़िरत हो जाती है। क्या मतलब हुआ? ऐसा लगता है जाहिर से कि रब्बे करीम 29 या 30 रोजे पूरे करने के बाद पूछता है फरिश्तों अब बताओ कि इन रोजेदारों ने जो रोजा रखा इनका समर क्या है? इन्होंने अपनी मजदूरी मुकम्मल कर ली। तो फरिश्ते भी कहते होंगे मौला जब इन्होंने अपना काम मुकम्मल कर लिया इनको मजदूरी दे दी जाए। और जब इन्हें मजदूरी दे दी जाती है तो क्या मतलब हुआ? सारे रोजेदार जिन्होंने खालिसतन अल्लाह के लिए रोजा रखा रब्बी करीम सबकी मग़फ़िरत फरमा देता है। फिर ये सवाल, क्या इससे मुराद शबे कद्र है? फरमा नहीं, ये समरात बरकत तो और है, शबे कद्र इसके। इस ऑडियो को जरूर शेयर करें और मुफ्ती सलमान अजहरी साहब की खबर और अपडेट जानने के लिए आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप तहफ़्फ़ुज़े नामूसे रिसालत में शामिल हो जाएं। इसके लिए आप सबसे पहले हमारा नंबर अपने मोबाइल में सेव करें।
8055220373। इस नंबर को व्हाट्सएप में खोलें। जब चैट खुल जाए तो बिल्कुल ऊपर हेडिंग पर क्लिक करके अंदर जाएं। यहां आपको ज्वाइन ग्रुप लिखा हुआ नजर आएगा, जिसके नीचे व्हाट्सएप की लिंक होगी। उस लिंक पर क्लिक करके आप हमारे ग्रुप में शामिल हो सकते हैं। इसी तरह आप हमारी वेबसाइट tahaffuze-e-risalat.com पर जाकर भी ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। वेबसाइट का नाम लिखना मुश्किल हो तो आप गूगल सर्च में सिर्फ इतना लिखिए 80 55 220 373 और क्लिक करें। अब देखिए रिजल्ट में सबसे पहली लाइन में ही tahaffuze-e-risalat वेबसाइट का नाम नजर आएगा। आप उस पर क्लिक करके अंदर जाइए और हमारे ग्रुप में शामिल हो जाइए।